اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سٹوڈنٹس ویلکم ٹو علامہ اقبال پبلک پرائمری سکول قصور کلاس 5 سٹوڈنٹس آج ہمارا انگلش کا 5 لیکچر اور لیکچر نمبر 5 میں ہم کوسچن 21 سے سٹارٹ کریں گے وین ڈیڈ عرفہ کریم ڈائی عرفہ کریم نے کب وفات پائی ڈائی مین وفات پانا عرفہ کریم ڈائیڈ آن جنوری 14, 2012 عرفہ کریم نے 14 جنوری 2012 کو وفات پائی کوسچن نمبر 22 وچ میسج ہیز شی گیون ٹو اسٹوڈنٹس ان پاکستان عرفہ کریم نے پاکستان کے طلبہ کو کیا پیغام دیا شی ہیز گیون اے میسج میسج مین پیغام ٹو اسٹوڈنٹس ان پاکستان عرفہ کریم نے پاکستان کے طلبہ کو یہ پیغام دیا دیٹ دے شوڈ بی لویل ٹو دیئر کاز اینڈ بی ہارڈ ورکنگ ٹو اچیو دیئر ایم لویل ایماندار ہارڈ ورکنگ محنتی اچیو حاصل کرنا ایم مقصد اس نے یہ کہا تھا کہ ہمیں اپنے کام میں ایماندار ہونا چاہیے اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے خوب محنت کرنی چاہیے کوسچن نمبر 23 دیکھتے ہیں وٹ میڈ دا لمپ ان ایشز ایشز کہتے ہیں راک لمپ ٹکڑا یا ڈھیلا وہ کہہ رہے ہیں راک میں ڈھیلا کس نے بنایا آنسر دیکھتے ہیں سینڈ مکسڈ ود سرٹن کیمیکلز میڈ دا لمپ ان دا ایشز جو ریت ہے سینڈ مین ریت ریت کو مختلف کیمیکلز میں ملایا گیا اور اسے تھوڑی سی ہیٹ دی گئی جس کی وجہ سے راک میں ڈھیلا بن گیا کوسچن نمبر 24 ہاؤ از گلاس میڈ شیشہ کیسے بنتا ہے گلاس مین شیشہ آرڈنری گلاس از میڈ اپ آف سینڈ سوڈیم کاربونیٹ اینڈ لائم آرڈنری عام طور پر یا معمولی گلاس شیشہ میڈ بنتا سینڈ ریت اور اسی کا سیکنڈ نیم ہے سلیکا سینڈ کو سلیکا بھی کہا جاتا ہے سوڈیم کاربونیٹ اور لائم لائم مین چونا جو عام طور پر شیشہ ہے وہ ریت سوڈیم کاربونیٹ اور چونے سے مل کر بنتا ہے کوسچن نمبر 25 وٹ کائنڈ آف گلاس از یوزڈ ان سب مرینز اینڈ اسپیس شپ یوزڈ استعمال ہوتا ہے اسپیس شپ خلائی جہاز وہ پوچھ رہے ہیں کہ خلائی جہاز اور سب مرین میں کون کس قسم کا شیشہ استعمال ہوتا ہے ویری ٹف گلاس از یوزڈ ان سب مرینز اینڈ اسپیس شپ ٹف بہت سخت قسم کا شیشہ سب مرین اور خلائی جہاز میں استعمال ہوتا ہے اسٹوڈنٹس آپ نے یہ سارے کوسچن اچھی طرح ریڈ کرنے ہیں لرن کرنے اور انہیں لکھنا بھی ہے اوکے ٹیک کیئر اللہ حافظ